अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बहुत सी आसानियाँ करे, बहुत सी बरकतें करे। आज की जो वीडियो है वो हम में से बहुत सारे लोगों के लिए, तकरीबन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इस वीडियो को सुनें, इसको समझें और इसे अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें। मोस्टली मेरी कोशिश होती है मैं इस तरह की ही वीडियोज़ बनाऊँ जिससे अगर कोई परेशान हाल मेरा बहन भाई कोई देख रहा है, ठीक है, तो उसको थोड़ी सी उसके दिल को तस्कीन हो, या वो अल्लाह ताला के हाँ मज़ीद जो है ना उसको हौसला और हिम्मत अल्लाह ताला के हाथ से मिले और वो शुक्रगुजार हो, अल्लाह के भी मज़ीद करीब हो। और ज़िंदगी में जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, चैलेंजेस हैं, मुझे पता है हर इंसान की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स हैं, चैलेंजेस हैं, उसको जो है ना एक हौसला मिल जाए मेरी वीडियो देखने में कि वो अपनी जितनी मुश्किलात से लड़ आए, वो मज़ीद जो है ना ताकत के साथ उठ खड़ा और उन तमाम प्रॉब्लम्स के साथ लड़ सके और कामयाब हो सके इंशाल्लाह। तो आज की वीडियो जो है वो भी कुछ इस तरह का, जो अक्सर ही मेरी कोई ना कोई वीडियो होती है जो मैं लोगों के साथ मतलब देखती हूँ रवैये या लोगों की ज़िंदगी में वाक़यात देखती हूँ, मेरी कोशिश होती है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ और बताऊँ कि फ़लाने इंसान का ये मसला था, उसने उसको किस तरीके से कोप अप किया, ताकि अगर हम लोग खुदा न खास्ता उन मसाइल से गुज़र रहे हैं तो हम उनके साथ कैसे मुकाबला कर सकें। जैसे आपको वीडियो में ये नज़र भी आ रहा होगा थंबनेल पे कि आज की जो वीडियो है उन तमाम लोगों के लिए जो अपनी ज़िंदगी में बहुत परेशान रहते हैं, जिन्हें कोई मसाइल हैं, ठीक है, या वो अपनी ज़िंदगी में आप कह सकते हैं कि दिल बर्दाश्ता हो गए हैं, हिम्मत हार गए हैं, उनके अंदर हिम्मत हौसला नहीं है कि वो परेशानियों का मुकाबला कर सकें, मसाइल से लड़ सकें, और वो अपने आप को बड़ा कमज़ोर समझते हैं। और मैं ख़ुद समझती हूँ कि मैंने एक से दो ऐसी अपनी दोस्तें देखी जो ज़िंदगी में कुछ मसाइल की वजह से इतनी परेशान थी कि एक के वालिद साहब की डेथ हो चुकी थी और एक का कोई मसला था, ठीक है, घर में। तो वो दोनों लड़कियां इतनी परेशान थी कि कभी वो इतनी अच्छी मतलब कह लें ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन कभी कभार वो बैठे बैठे इतना रोना शुरू कर देती थी कि मैं हैरान हो जाती थी कि किसी इंसान का दिल इतना भी जो है ना, जैसे आप कहते हैं ना खून की आंसू रोता है, तो वो कहती थी कि हमारा बस नहीं चलता, हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें अपने पास ही बुला ले। तो बड़ा मुश्किल होता है ऐसे हालात में किसी की हिम्मत बांधना, जब कोई परेशान हो हम उसको जितना भी समझाएं उस वक्त ये बातें असर नहीं करती। तो मैंने बड़ा सोचा कि मैं इन लोगों के लिए क्या कर सकती हूँ ना। ज़ाहिर बात है कि मैं उनकी मुश्किलात को हल तो नहीं कर सकती हूँ, लेकिन मैंने कोशिश की कि शायद कोई ऐसी रेमेडी, कोई ऐसा सोल्यूशन, कोई ऐसा हल मिल जाए जिससे एटलीस्ट वो जितना उनका दिल घबराता है, वो परेशान होती हैं, ठीक है, सोचती हैं, एटलीस्ट कुछ तो 10% 15% तो उनको इस चीज़ से जो है ना सुकून मिले। तो मुझे ना कहीं मैंने कोई बयान सुना, मुझे याद नहीं है कि उलमाए कराम का था, कि उन्होंने कहा था कि जब आप पे बहुत ज़्यादा परेशानियां आए ना तो आप एक काम करें कि सूरत ज़ुहा है, ठीक है, सूरत ज़ुहा जो कुरान पाक की एक सूरत है बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, आप उसकी तिलावत सुने, आपको अल्लाह ताला इतना सुकून देगा। और कसरत से आप सूरत ज़ुहा पढ़ें, अल्लाह पाक आपके मसाइल जो है ना हल कर देगा। इस सूरत का जो कॉन्टेक्स्ट है वो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा हुआ है। कहते हैं कि हदीस पाक में आता है कि काफ़ी टाइम तक ना अल्लाह ताला के नबी पे वही नहीं नाजिल हुई, मतलब वही नाजिल होती थी कुरान पाक की आयत, हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम लेकर अल्लाह पाक के जो फरिश्ते हैं नबी पाक के पास आते थे अल्लाह का पैगाम लेके। लेकिन काफ़ी टाइम, कुछ अरसा गुजर गया, मुझे एग्जैक्टली अरसा तो नहीं पता, कुछ हफ्ते होंगे, कुछ महीने होंगे, कि अल्लाह की तरफ से कोई कुरान की आयत, कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े परेशान हो गए कि आगे तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुछ अरसे के बाद आते हैं, मुझे अल्लाह का पैगाम देते हैं, बड़ा लंबा अरसा हो गया, कोई मैसेज नहीं आया, कहीं खुदा न खास्ता मेरे से कोई गलती तो नहीं हो गई। जाहिर बात है अल्लाह के नबी से तो कोई गलती नहीं हो सकती, लेकिन वो बड़े परेशान रहने लग गए ना कि अल्लाह, कि कहीं खुदा न खास्ता अल्लाह ताला मुझे नबी मतलब चाहते हो कि मैं नबी ना बनूँ, कोई और नबी बन जाए, इस तरह के ना उनके दिल में ख्यालात आने लग गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हो गए, वो ये सोचने लग गए कि शायद अल्लाह ताला अब नहीं चाहते कि मैं उनका आखिरी नबी बनूँ। तो बस उनके दिल में ये ख्यालात थे, परेशान रहते थे। तो अल्लाह ताला ने, ठीक है, ये सूरत उतारी। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, अल्लाह पाक से अपने महबूब की परेशानी तो नहीं देखी गई, अल्लाह पाक ने उनके हाथों ये सूरत नाजिल फरमाई। और जिस सूरत का तर्जमा जो सूरत है हमारे पास, वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, इसकी ये जो आयत है ना, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, ये इतनी ज़बरदस्त है कि जिसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि ना ही तेरे रब ने तुझे छोड़ा है और ना ही वो तुझसे बेजार हुआ है। तो ये इतनी प्यारी आयत है कि यकीन करें
اس کو بیان کرتے ہوئے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جیسے آپ کا کوئی دوست آپ پریشان ہے، آپ کے دل پہ ہاتھ رکھتا ہے نا اور آپ سے کہتا ہے کہ یار پریشان نہ ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، اس صورت کو سنیں، محسوس کریں۔ اللہ آپ سے کہتا ہے کہ ما ودعک ربک وما قلی، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ ہی وہ تیرے سے بیزار ہوا ہے۔ یعنی کہ انسان ہی الٹے سیدھے سہارے ڈھونڈتا ہے اور کبھی کسی سے پرابلم شیئر کرتا ہے، کبھی کسی سے شیئر کرتا ہے، لیکن اللہ کی ہی وہ ذات ہے جو آپ کے مسائل کو حل کر سکتی ہے۔ اور یقین کریں میں نے اپنی زندگی میں خود یہ کہہ لیں بلنڈرز کہہ لیں غلطیاں کہہ لیں کی ہیں کہ میں بھی دوستوں سے شیئر کر لینا، فلانے سے ٹمکانے سے شیئر کر لینا، لیکن جب سے مجھے دین کی سمجھ آئی ہے، اللہ کے ساتھ دوستی الحمدللہ اتنی ہوئی ہے، تو ایک ایسا رشتہ بن گیا کہ میں اللہ کے علاوہ اب بہت کم کسی سے بات شیئر کرتی ہوں۔ مجھے اچھا لگتا ہے اللہ سے بات کرنا، اللہ کو بتانا، اور یقین کریں اللہ کو میں نے جتنی پرابلمس بتائی ہیں نا کہ یہ فلانی مجھے پرابلم ہے، فلانے بندے نے مجھے پریشان کیا ہے، یا فلانا میرا مسئلہ نہیں حل ہو رہا، کچھ دنوں کے اندر اللہ مسئلہ حل کر دیتا ہے۔ اور میں کوئی اتنی تہجد گزار نہیں ہوں کہ میں کہوں کہ میں تہجدیں پڑھ کے دعائیں کرتی ہوں، نہیں، ایسے ہی اللہ سے مانگ لیتی ہوں، بیٹھے بیٹھے اللہ سے بات کر لیتی ہوں، جیسے آپ کے سامنے ویڈیو بنا رہی ہوں ایسے ہی اللہ سے کہہ دیتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ تو نہیں چھوڑتے، آپ تو کبھی تنگ نہیں آتے، ہم گناہگار بندے ہیں، ہم اپنے مطلب کے لیے آپ کے پیچھے پیچھے آتے ہیں، لیکن آپ تو ہر وقت ہمارے لیے حاضر ہو، تو یہ پرابلم سولو کر دو، اللہ پرابلم سولو کر دیتا ہے۔ تو آج کی جو ویڈیو تھی اس کو بنانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم لوگ اس کانٹیکسٹ کو سمجھ سکیں کہ اللہ تعالیٰ کو آپ جو ہے نا ایک رب نہیں ایک دوست لے کے چلیں۔ کوئی پرابلم ہوتی ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی گھر کا مسئلہ ہے، کسی دوست کا مسئلہ ہے، کوئی جاب کا مسئلہ ہے، شادی کا مسئلہ ہے، ویسے کوئی ٹینشن ہے، دل گھبرا رہا ہے، ایون کہتے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر آپ کا جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے، کہ آپ کو اپنے گھر میں نمک کی بھی ضرورت ہو، جو کہ ہانڈی میں نمک ڈالتے ہیں، وہ بھی اللہ سے مانگے، تو اللہ سے ہر ایک چیز مانگے۔ اب یہ نہیں ہے کہ آپ نے یہاں سے ایک چیز مانگی تو آپ نے کہا 5 سیکنڈ کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہو جائے، ٹھیک ہے، اللہ آپ کو ضرور دیتا ہے، لیکن صحیح وقت آنے پہ، صحیح وقت آتا ہے اللہ آپ کو وہ چیز ضرور عطا کرتا ہے۔ اگر آپ کے سامنے میں ایک مثال دیتی ہوں، کچھ لوگ دعا کر کے بے صبرے ہو جاتے ہیں، اوہو میری دعا نہیں قبول ہوئی، دعا نہیں قبول ہوئی، ہو سکتا ہے آپ نے سچے دل سے مانگی نہ ہو سکتا ہے آپ کے دل میں شک ہو، دعا مانگ کے بھی آپ شک میں پڑے رہے، یار پتہ نہیں قبول ہو، یار پتہ نہیں قبول نہ ہو۔ اگر آپ کے دل میں شک ہے پھر تو آپ کی دعا نہیں قبول ہوگی، جب تک آپ کو اللہ پہ یقین ہی نہیں ہے آپ کو 100%۔ فار ایگزامپل ایک میرے پاس میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں کہ اگر کوئی 1-2 کلاس کا بچہ ہے، ٹھیک ہے، اور وہ تہجد پڑھ کے دعا کرنا شروع کر دے، یا اللہ مجھے 50,000 کی نوکری مل جائے، لاکھ روپے کی نوکری مل جائے، اب ہم کہیں گے یار 1-2 کلاس کے بچے کو کیسے لاکھ کی نوکری مل سکتی ہے جس نے ابھی ایک جماعت بھی نہیں پڑھی؟ تو بالکل ایسا ہی ہے، ہر دعا کا ایک مخصوص وقت ہے، ٹھیک ہے، جب وہ رائٹ ٹائم آئے گا یقین کریں آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی، آپ کے مسائل ضرور حل ہوں گے۔ اور وہ جتنا ٹائم ہم نے پرابلم دیکھی ہے، ہمارا دل گھبرایا، ہم نے ٹینشن دیکھی ہے، تو آخرت میں اللہ نے اس پہ ہمیں اتنا اجر بھی دینا ہے، اس پہ اللہ نے ہمارے گناہ معاف کرنے ہیں، ہمارے لیے آسانیاں کرنی ہیں، اور دنیا میں جب اس پریشانی کے بعد اللہ پاک نے اتنا بڑا سرپرائز دینا ہے، اتنا بڑا گفٹ دینا ہے، تو ہم نے حیران ہو جانا ہے کہ یا اللہ وہ تو مسئلہ تھوڑا سا ہی تھا، اس کے بعد آپ نے اتنی ساری تکلیفیں جو ہماری دور کر کے اتنے بڑے بڑے تحفے دے دیے، ہم تو اس قابل ہی نہیں تھے۔ تو بس آج کی ویڈیو ان تمام دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں جو اپنی زندگی میں بہت زیادہ پریشان ہیں، جن بیچاروں کو نہیں سمجھ آتی کہ یار کہاں جائیں، جاب کا مسئلہ، کسی کی شادی کا مسئلہ، کسی کے ماں باپ کا مسئلہ، کسی کے بہن بھائیوں کا مسئلہ، کسی کا کوئی مسئلہ، کسی کا کوئی مسئلہ، کسی کا انسان ویسے ہی ایک ذہنی مریض بن جاتا ہے سوچ سوچ کے، لوگوں کے رویوں سے ٹینشن لے کے۔ تو اللہ پہ توکل کریں، سب کو چھوڑ دیں، اللہ پہ توکل کریں، صبح اٹھتے ساتھ ہی اور رات کو جب بسترے پہ جاتے ساتھ ہی تکیے پہ سر رکھ کے اپنے رب کو بتائیں۔ یقین کریں میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں اگر آپ کے مسائل حل نہ ہوئے تو آپ آ کے میرا جو ہے نا گریبان پکڑ سکتے ہیں کہ آپ نے یہ بات ایسے ہی کہی تھی۔ سچے دل سے اللہ پہ یقین کر کے اللہ سے مانگنا شروع کریں، صبح شام، میں نہیں کہتی مسلے پہ بیٹھ جائیں، آپ جہاں پہ بھی ہیں آپ دل سے اللہ کو پکاریں۔ اللہ کو پکارنے کے لیے مسلے کی یا کعبہ کی ضرورت نہیں ہے، آپ کہیں پہ بھی ہیں، آپ سفر میں ہیں، رکشے پہ بیٹھے ہیں، گاڑی پہ بیٹھے ہیں، دل تو آپ کا اللہ کے ساتھ جڑا ہے نا بھائی، آپ اللہ کو پکاریں، یا اللہ یہ مسئلہ ہے پلیز میرا حل کر دو، آپ ہی میرے دوست ہو، آپ کے علاوہ کون کرے گا؟ تو اللہ آپ کا مسئلہ حل کر دے گا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگے تو اس کو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور دوستوں کو بھی ریکمینڈ کریں، تاکہ ہو سکتا ہے ایک چھوٹی سی جو کمیونٹی ہماری بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تاکہ اس میں اور بھی لوگوں کا اضافہ ہو، اور لوگوں کا اضافہ کر کے میں نے کوئی محل نہیں بنا لینے، بس یہ ہے کہ جو ایک دین کا سلسلہ ہے یا لوگوں کے ساتھ اللہ کی جو محبت ہے نا ہماری وہ جڑی رہے۔ فلسطین کو دعاؤں میں بہت یاد رکھیں، ان کو آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ اگلے سال ہم سب کو حج کی سعادت نصیب کرے۔ السلام علیکم۔